नाजरीन, सच्ची पक्की बात के साथ अहमद मंसूर का सलाम। नाजरीन, आज 25 नवंबर की शाम है और जब आप ये वीलॉग आप तक पहुंचेगा तो 26 की तैयारियां होंगी। जनरल नदीम रज़ा, उनका ये आखिरी दिन है। 41 साल उनकी सर्विस और वो खैराबाद कह देंगे और उसके बाद जनरल साहर शमशाद मिर्ज़ा नए चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी उसकी ज़िम्मेदारियां वो संभाल लेंगे। और जो सबसे अहम तकर्री और तैनाती और नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर वो कमांड संभालेंगे 29 नवंबर को। और व्यूअर्स, यहाँ से शुरुआत होंगी कि आगे क्या होगा। नए आर्मी चीफ पर नज़रें सबकी, उनके फैसले क्या होंगे और फ़ौज के अंदर अब आने वाले दिनों में क्या तब्दीलियाँ होंगी, इस पे हम आज बात कर रहे हैं। सबसे जो बड़ी डेवलपमेंट है वो जनरल कमर जवेद बाजवा की जो कोर टीम थी, उनके जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ थे लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास, वो भी आर्मी चीफ और इस 4 स्टार तैनातियों की दौड़ में उनका नाम था। जो 6 कैंडिडेट थे वो अब इतलात यही हैं और ये फ़ौज की नॉर्म्स हैं। इससे बहुत सारे जो लोग हैं, जो दोस्त हैं, वो बड़ी ख़बरें और बड़ी वहीं से सिलसिला शुरू करने की कोशिश करेंगे जो पहले से चलता आ रहा है। लेकिन कोई हमारी इतलात और बड़ी मुसद्दका और फ़ौज के जो सिस्टम समझने वाले जो दोस्त हैं, लोग हैं, वो उन्होंने हमें इस हवाले से बता दिया है कि ये रवायत पर अमल करते हुए, क्योंकि 76 लॉन्ग कोर्स से उनका ताल्लुक़ था और जनरल साहर शमशाद मिर्ज़ा भी उसी 76 कोर्स के थे, तो उनके कोलीग चूँकि 4 स्टार जनरल बन गया तो वो अब अपनी सर्विस कंटिन्यू नहीं करेंगे, कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट उनकी हो जाएगी, ले रहे हैं। और इसी तरह जनरल फैज़ हमीद के हवाले से भी वो भी 76 कोर्स से ताल्लुक़ रखते हैं। तो कोई ये लाजमी बात नहीं है कि 76 कोर्स के सारे अफसर जो हैं वो इसी फैसले पे चलें। जिन उनकी जो अप्रैल 2023 में चंद महीने पड़े हैं, गालबन 10, 12 या 13 अप्रैल में उन्होंने रिटायर होना है, उनकी मुद्दत मुलाज़मत मुकम्मल होनी है। तो जनरल आमिर हैं, जनरल नुमान हैं, वो अगर नहीं लेते रिटायरमेंट, ले लें, कोई चंबे की बात नहीं है। सारा 76 कोर्स भी चला जाए तो कोई बात नहीं, कोई रुक भी जाए तो कोई बात नहीं है। तो ये जो डेवलपमेंट है, तो इस डेवलपमेंट का जो इम्पैक्ट है वो ये है कि जनरल आसिम मुनीर आने के बाद यकीनी तौर पे नए चीफ ऑफ जनरल स्टाफ का तकर्रुर करेंगे और इसके अलावा जो अहम तकर्रियाँ हैं उन्होंने आते ही करनी है, उन्होंने फिर अपनी टीम बनानी है। यहीं से फ़ौज आगे कैसे चलेगी उनकी कमांड में, वो उसका तयन होगा। और यकीनी तौर पे उसमें कोर कमांडर रावलपिंडी, चूँकि जनरल साहर शमशाद जॉइंट स्टाफ हेडक्वार्टर जा चुके हैं, तो कोर कमांडर रावलपिंडी भी जनरल आसिम मुनीर पाक फ़ौज के जो नए सिपा सलार हैं वो लगाएंगे। और ख़ुद चूँकि वो क्वार्टर मास्टर जनरल थे तो वो पोजीशन भी खाली, तो वहाँ भी नई तैनाती होगी। बहावलपुर कोर के नए जो कोर कमांडर हैं वो भी लगाएंगे। तो उनके पास एक अपनी जो टीम पहले दिन से या पहले हफ्ते से उन्होंने उसका इंतखाब करके तो कर लेना है। और जो अगर हम देखें, अभी पिछले महीने जो नए लेफ्टिनेंट जनरल्स बने थे, बहुत सारे ऐसे अफसरान हैं जिनकी तकर्री, जो उनकी तैनाती है, पोस्टिंग है, वो ड्यू है। उनमें जो लेफ्टिनेंट जनरल नुमान ज़िक्रिया बड़ी अहम पोजीशन पर वो यकीनन आएंगे। चीफ ऑफ जनरल स्टाफ भी लग सकते हैं, कोर कमांडर पिंडी भी, तो वो भी पता चल जाएगा कि नए आर्मी चीफ उनको अपनी जो नई कोर टीम बनाते हैं उनमें कौन सी पोजीशन देते हैं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार, उनकी पोस्टिंग अब 3 स्टार होनी है, ड्यू है। वो भी जनरल आसिम मुनीर आएंगे और वो वहाँ पे फैसला करेंगे कि उनकी अब नई पोजीशन कौन सी होती है। चूँकि वो अहम एक ये ट्रांजिशन फेज़ था और DGISPR एक बहुत अहम पोजीशन है इस सारे मामले में, तो इस वजह से चूँकि ये सारा मामला खुश उसलूबी से हल हो तो उस पोजीशन को नहीं छेड़ा गया था। जनरल बाजवा ने उनको 3 स्टार पोजीशन नहीं दी थी, तो वो प्रमोट होने के बाद बतौर DGISPR ही काम कर रहे थे। तो अब यकीनी तौर पे आने वाले दिनों में नए DGISPR आएंगे और ये भी जो पाक फ़ौज के तर्जुमान, ये जो उनके आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर हैं, ये फैसला भी करेंगे। बड़ा अहम फैसला होगा ये भी।
تو بڑا یہ آنے والے دن جو ہیں اس طرح کی خبروں کے حوالے سے بڑے ہی اہم ہیں، تو آپ تک یہ خبریں آتی رہیں گی. کچھ آپ کو بھی میں نے بتا دیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ اس سے آپ کو اندازہ ناظرین ہو گیا ہوگا کہ کیا ہونے جا رہا ہے. جنرل اظہر عباس کنٹینیو نہیں کریں گے چیف آف جنرل اسٹاف. قبل از وقت وہ ریٹائرمنٹ لے لیں گے، چھٹی جو بھی طریقہ کار ہے اس کے. جنرل فیاض حمید کے بارے میں بھی یہی اطلاعات ہیں. جنرل نعمان اور جنرل عامر ہیں، ان کا فیصلہ بھی سامنے آ جائے گا. تو یہ اس میں کوئی سرپرائز نہیں ہے، یہ روٹین ہے. یہ فوج کی جو نارمز ہیں، ان ریٹن نارمز جسے کہتے ہیں، کہ یہ کہیں لکھی نہیں ہے لیکن ہوتا ایسے ہی ہے. جنرل راحیل شریف جب آرمی چیف بنے تھے تو اس وقت بھی ایسے ہی ہوا تھا. صرف جنرل اشفاق ندیم چیف آف جنرل اسٹاف تھے، ان کو جنرل راحیل شریف نے خود ریکویسٹ کی تھی کہ آپ کنٹینیو کریں، کیونکہ ان کے تھا کہ آپ تھوڑا مجھے سیٹل ہونے دیں. تو ان کی اپنی ریکویسٹ پر جنرل اشفاق ندیم نے کنٹینیو کیا تھا. باقی سارے جنرلز چلے گئے تھے جو اس کورس کے تھے یا اس کے بعد کے تھے. تو یہ تو معاملہ طے ہو گیا. تو ناظرین، اب اگلی بات جنرل عاصم منیر کے چیلنجز وہی ہیں جو جنرل باجوہ چھوڑ کے جا رہے ہیں، اور پاکستان کے چیلنجز بھی وہی ہیں، سب کو پتہ ہے. سب سے جو بڑا چیلنج ہے، دیکھیں فوجی معاملات میں تو کوئی ایشو نہیں ہے. اور جنرل عاصم منیر کی جو پرسنالٹی ہے، بظاہر بڑے ہمبل ہیں، بہت ڈاؤن ٹو ارتھ نظر آتے ہیں اور ہیں بھی، اور لیکن بہت اسٹریٹ فارورڈ ہیں اور پروفیشنلی بہت سخت افسر ہیں. فوج کے اندر یہ تاثر ہے. تو اس حوالے سے ان کے جو فیصلے ہیں وہ بولیں گے یقینی طور پہ. اور اس میں ناظرین جو سب سے اہم جو میں نے بات کی چیلنجز کی، سب سے بڑا چیلنج اکانومی وغیرہ کو آپ چھوڑ دیں، پاکستان میں جو سیاسی عدم استحکام ہے اس وقت دیکھا جائے تو سب سے بڑا چیلنج یہی ہے. تو اس چیلنج میں فوج کا جو کردار ہے سائڈ پہ ہونے کا، پولیٹیکل معاملات سے اپنے آپ کو لا تعلق رکھنے کا، وہ ہے اور وہ یقینی طور پہ رہے گا. شاید اور سخت انداز سے آگے سامنے آئے یہ معاملات، لیکن بالکل لا تعلقی تو نہیں ہو سکتی. یہ سارے فریقین بیٹھیں گے، کہیں نہ کہیں کردار ہوگا، کچھ چل بھی رہا ہوگا. اور اسی چیز کو دیکھتے ہوئے جنرل عاصم منیر کے کمانڈ سنبھالنے کے بعد یہ بالکل عین ممکن ہے کہ عمران خان صاحب کی باقی تو کوئی خواہش پوری نہیں ہوئی. وہ آپ دیکھ لیں، وہ ایک لمبی ڈبیٹ ہے کون کون سی خواہشات ہیں. ان کی جو بھی خواہش تھی وہ پوری نہیں ہوئی. وہ اپنی مرضی کے چیف لگانے کی بات تھی، نہیں ہوئی. وہ ارلی الیکشن مانگ رہے تھے، وہ بات نہیں ہوئی. اور بہت ساری ان کی خواہشات پوری نہیں ہوئی. تو یہ ہو سکتی ہے، وہ چونکہ ان کی صرف خواہش نہیں، اس میں اور یہ تمام فریقین کی، حکومت وقت کی بھی اس میں مرضی منشا شامل کروائی جائے گی یا ہوگی، یا آپس میں بیٹھ کے فیصلہ کریں گے، یا ان کو کہا جائے گا کہ بھائی اپنے فیصلے خود کریں، اس کے بغیر اب چارہ نہیں آگے بڑھنے کا. تو آپ کو نظر آئے گا کہ عید الفطر کے بعد الیکشن ہو جائیں گے 2-3 مہینے میں. یہ آپ اس کو خبر سمجھیں یا اس کو ایک تجزیہ سمجھیں، یہ آپ کو نظر آئے گا اور یہ فیصلہ ہو سکتا ہے. اور عمران خان صاحب جو آ رہے ہیں 26 کو، تو ان کا جلسہ ہی ہوگا بس. اور 29 نومبر بہت پرسکون انداز ہوگا جب چینج آف کمانڈ ہوگی. کوئی یہاں پہ انریسٹ نہیں ہوگا. یہ بھی شواہد آ چکے ہیں. اور اگلی بات جو آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی طرف سے جو دوسرا چیلنج ہے، جو باتیں ہو رہی ہیں، جیسے جنرل باجوہ کے اوپر بہت سارے اٹیمپٹس تھیں، ٹارگٹ ان کو کیا گیا، وہ کنٹینیو بھی کیا گیا. اور جیسے توقع تھی ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد ان کے اوپر اور ایلیگیشنز، ایک وہ سٹوری بھی آئی احمد نورانی صاحب کی اور دوسرے صاحبان کی جو اس طرح کے کاموں میں ماسٹر ہیں، بڑی ٹارگیٹڈ کام کرتے ہیں. تو اس کا بھی کوئی نہ کوئی فیصلہ میرا خیال ہے آ سکتا ہے اور آنا چاہیے. جنرل چیف ہیں جنرل عاصم منیر، اس معاملے کو میرا نہیں خیال کہ وہ ایسے ہی چھوڑ دیں گے کہ لوگ سوشل میڈیا پہ چیزیں آ رہی ہیں اور وہ معاملات اندر ایک بے چینی رہے، اور وہ اس کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے کوئی بڑا آرڈر کر سکتے ہیں. تو بہرحال یہ خبریں اور ان سے جڑے جو تجزیے، اس کے ساتھ میں اپنے ویلاگ کو آج یہیں پہ ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ دوبارہ نئی چیزوں کے ساتھ اور انہی سے جڑے جو ان پر جو مزید فالو اپ ہے اس پر پھر بات کریں گے. اللہ حافظ.